السلام علیکم بھائی جان کی حال ہے وعلیکم السلام کیا حال ہے بھائی ٹھیک ہو بالکل ٹھیک ہے کیڑا ماڈل ہے تواڈے کول ٹریکٹر یہ 18 ماڈل اچھا اے 385 اے روٹر واسطے مارے ہوئے روٹر لگا پیا اے تواڈے سامنے ماڈل کیڑا 2018 ماڈل ہے 2018 ماڈل ہے گا اچھا اے نقد اسی لے اسی 16 لاکھ روپے دا لے اسی نقد دا اچھا ہاں تے تسی ہن بیچنا نقد بیچنا ادھار بیچنا نقد نہیں دے سکتے اگر کوئی قسط لا جائے وہ اسی نہیں دے سکتے لیکن کوئی مناسب ریٹ پلان دے دیں گے انہوں نے 18 ماہ بہت زبردست کرے گا روٹ لگے ہوئے ہیں تالی پالو دوستو چیک کر لو ویکو روٹا وا تو مارے پیسے ایسی 385 2018 ماڈل ہے ڈیزل مک گیا ڈیزل ایک کین پورا گدی آئی ہاں گدی آئی رقبے سے گدی آئی ٹریکٹر کوئی گدیا چھوٹا میسی گدیا چلو ٹھیک ہے ٹھیک ہاں بن جاؤ وہ دیکھ لو دوستو چیک کر لو روٹا واٹا مارے گا ٹریکٹر سونا ٹریکٹر ہی ویک سکتے ہو ڈرائیور بیٹا حال روٹر مارنا ہے کم سے کم 3-4 دیہڑے لگے ہوئے روٹر شوٹر مارنا پیا اس پاس آؤ تو بڑی پیاری میرے بھائی دوستو اے بھائی جہاں ویڈیو بنا پہ اے بڑو گرو آئے میرے تو کم سے کم 35 کلومیٹر ہی کیتا ہوا یہ جا چیلنج ہوں سپورٹ کرو لائک کرو شیئر کرو کمنٹ کرو انشاءاللہ اے بھائی محنت کرتا پہ تواڈے واسطے ویڈیو شوٹر بنانے واسطے انشاءاللہ پھر آپ کر لیں اگلی ملاقات ہو